اس وقت امت پر برے حالات ہیں، 57 ملک سارے، صرف فلسطین نہیں، صرف غزہ نہیں، پوری امت برے حالات کا شکار ہے، برے حکمران ہیں، نکمے حکمران ہیں، بزدل حکمران ہیں، موت سے ڈرتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا تھا ایک دن آئے گا کہ امتیں تمہیں ایسے تقسیم کریں گی جیسے کھانا تقسیم کیا جاتا ہے، کچھ 300 سال سے ذلت کی چکی میں پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، لیکن یہ حالات۔ میرے نبی نے فرمایا میری امت پہ آخرت میں بڑا عذاب نہیں ہے، میری امت کا عذاب دنیا میں ہی ہو جائے گا۔ کہا یہ وہ کیا ہے؟ کہا وہ قتل ہے، ان کا قتل ہونا ان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جائے گا، اللہ دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکال دے گا، اللہ دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکال۔ خالد کا نام سن کر روم کانپ اٹھتا تھا، اللہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ آپ نے فرمایا دنیا سے پیار کرو گے اور موت سے ڈرو گے، موت کو برا سمجھو گے، اور جو ارض فلسطین ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرے گا۔ آپ نے کہا ارض المنشر والمحشر، یہ وہ زمین ہے جہاں پر حشر قائم ہوگا۔ کینیڈا میں ایک نوجوان خواب دیکھ رہا ہے، راونڈ کا پڑا ہوا ہے، عالم ہے، کہ میں نے خواب دیکھا کہ غزہ کے شہداء کے بچے آسمان پر تیر رہے ہیں اور اللہ کے نبی ہر آنے والے بچے کا استقبال فرما رہے ہیں۔ والارض بعد ذلك دحاها، وہ بشتی چلی گئی، آسمان کو حکم دیا تو وہ بلند ہو گیا، رفع السماء بغیر عمد ترونها، بادلوں کو حکم دیا تو دیکھو آج وہ آسمان پہ چھائے ہوئے ہیں، سردی بڑی ہوئی ہے لیکن اس کا امر آیا ہے آ جاؤ۔ الم تر ان اللہ یزجی صحابہ، بارش برسائے یا نہ برسائے یہ بادل کی طاقت نہیں، یہ اللہ کا امر ہے۔ فیصیب بہی من یشا و یصرفہ عن من یشا، پھر لیل و نہار ہیں، دن اور رات ہیں، تو اس کے پیچھے بھی میرا اللہ کہتا ہے یغشی اللیل النہار، تیرا رب ہے جس نے دن اور رات کو بنایا، ان کو آگے پیچھے چلایا۔ وجعل اللیل والنہار، اللہ تعالیٰ نے رات اور دن کو اپنی طاقت، اپنی قدرت سے پیدا فرمایا، نورانی مخلوق ہیں، اولی اجنحۃ مثلی و ثناث و رباع، فرشتے ان کو بھی اللہ نے بنایا، جنت جہنم یہ ساری کائنات اللہ نے بنائی ہے اور اس پر اللہ کا حکم چلتا ہے۔ قل ان الامر کلہ للہ للہ الامر من قبل و من بعد، تو یہاں جو بھی حالات پیش آتے ہیں، اب سردی آئی ہوئی ہے یہ اللہ کا امر ہے، گرمی آئے گی وہ اللہ کا امر ہے، رات آئے گی وہ اللہ کا امر ہے، دن آئے گا وہ اللہ کا امر ہے، سردی ہے یہ اللہ کا امر ہے، بادل چھائے ہوئے ہیں یہ اللہ کا امر ہے، پتے گر رہے ہیں یہ اللہ کا امر ہے، ہمیں ٹھنڈ لگ رہی ہے یہ اللہ کا امر ہے، پھر اس کو وہ بدلتا ہے تو ہم یہ کوٹ اتار اور جرسیاں اتار اور ململ کے کپڑوں میں آ جاتے ہیں، وہ یہ بڑی گرمی لگ رہی ہے، یہ اللہ کا امر ہے۔ تو اس کائنات کے پتے پتے پر اللہ کی بادشاہی ہے، ایسے ہی انسانی جو حالات ہیں اس پر بھی اللہ کی بادشاہی ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، میں جس کو چاہوں عزت دوں، وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، میں جس کو چاہوں ذلیل کروں، يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ، میں جس کو چاہوں رزق دے دوں، وَيَقْدِرُ، میں جس کا چاہوں کم کر دوں، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جس کو چاہوں بیمار کر دوں، اور پھر جس کو چاہوں شفا دے دوں، اور جسے چاہوں تو شفا کے بغیر اپنے پاس بلا لوں۔ حالات، کائنات،
زمین و آسمان، عرش و فرش، لوح و قلم، کرسی، جدھر دیکھو گو للہ الامر من قبل و من بعد، ہر طرف اللہ کی بادشاہی ہے، اینما تولوا فثم وجہ اللہ، جدھر نظریں دوڑاؤ گے اللہ کی قدرت کے نظارے نظر آئیں گے، ہر چیز میں اللہ کی ذات کی قدرت اور طاقت نظر آئے گی، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، میں ان قریب تمہیں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا اس کائنات میں، تمہاری اپنی ذات میں میں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا، تم پکار اٹھو گے کہ اللہ ہے، تم پکار اٹھو گے کہ وہ حق ذات ہے، قل ہو واللہ احد، اور وہ احد ہے، اکیلا، اللہ الصمد، سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں، لم یلد، کسی کا باپ نہیں، ولم یولد، کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفواً احد، کوئی اس کا ہمسر اور ثانی نہیں ہے، تؤتی الملک من تشاء، اس کو بادشاہی دے دو، فرعون کو دے دو، 400 سال حکومت کرتا رہا فرعون کا خاندان، وتنزع الملک ممن تشاء، ان سے واپس لے لو، ان سے چھین لو، سارے فوجیں طاقتیں بیکار ہو جاتی ہیں اور زیرو ہو جاتی ہیں، وتعز من تشاء، ان کو عزت دے دو، کوئی ذلت لا نہیں سکتا، وتذل من تشاء، انہیں ذلیل کر دو، کوئی ذلیل کر نہیں، کوئی ان کو عزت دے نہیں سکتا، اس سارے کارخانہ قدرت میں یہ لا الہ الا اللہ، یہ میں نے آپ کو بیان کیا ہے کہ لا الہ الا اللہ سب پر لا کی تلوار ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، سب کچھ اللہ ہے، کسی کا کچھ نہیں ہے، سب کچھ اللہ کا ہے، وہی مالک حقیقی ہے، وہ جب اٹھاتا ہے تو کوئی گرا نہیں سکتا، وہ جب وہ گراتا ہے تو کوئی اٹھا نہیں سکتا، جب وہ مارتا ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا، جب وہ بچاتا ہے تو کوئی مار نہیں سکتا، جب وہ شفا دیتا ہے تو کوئی اس کو بیمار نہیں کر سکتا، جب وہ بیمار کرتا ہے تو کوئی اس کو علاج نہیں کر سکتا، مجھے 5 سال ہو گئے میرے سر کا درد روزانہ ہو رہا ہے، ابھی بھی میں دوائی کھا کے آیا ہوں کہ میں جب بولتا ہوں تو میرا درد بڑھ جاتا ہے، ڈاکٹر عاجز ہیں، حکیم عاجز ہیں، ہومیوپیتھک عاجز ہیں، کیوں؟ ابھی اوپر والے کا حکم نہیں آیا، جب اس کا شفا کا حکم آتا ہے تو بغیر اسباب کے اللہ تعالیٰ نے اتنی سخت تکلیف بھیجی ایوب علیہ السلام پر 18 برس، اور جب شفا دینا چاہیے تو اور قد برجلی کہا مختصل بارد و شراب، ایک پر چشمے، ایک پر مارا جبرائیل نے تو پانی کا چشمہ نکلا، کیس میں نہاؤ، نہا کے نکلے تو 18 سال کی بیماری غائب ہوگی، ایسے غائب ہوگی جیسے تھی ہی نہیں، ایوب علیہ السلام کی اہلیہ گئی ہوئی تھیں باہر کسی کام، جب وہ واپس آئیں تو دیکھا ایک نوجوان خوبصورت بیٹھا ہوا ہے، تو وہ کہتی ہے بیٹا آپ نے یہاں کسی بوڑھے بیمار کو دیکھا ہے جو یہاں تھا؟ تو وہ ہنس پڑے، کہا بیگم وہ میں ہی ہوں، مجھے اللہ نے جوان کر دیا، مجھے اللہ نے صحت دے دی، مجھے اللہ نے زندگی دے دی، اللہ کرنے میں کسی کا محتاج نہیں، اسے کرنے کے لیے عجیب بات ہے، مجھے کرنے بیان کرنے کے لیے گاؤں سے آنا پڑا، اور میرا سر بھی بھاری تھا اس لیے میں گولی کھا کے آیا، موسم بھی خراب تھا، اللہ کو کرنے کے لیے کہیں جانا نہیں پڑتا، اللہ کو دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا، سبحان اللہ، دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا، میں کسی کو دیتا ہوں تو پہلے میں زمین سے کماتا ہوں، پھر اپنی جیب میں ڈالتا ہوں، پھر وہاں سے نکال کے دیتا ہوں جو بھی سائل آتے ہیں، اللہ کو دینے کے لیے کہیں سے لینا نہیں پڑتا، کرنے کے لیے کچھ کرنا نہیں پڑتا، اسے مارنے کے لیے تلوار چلانے کی ضرورت نہیں ہے، ابراہیم علیہ السلام تک تو بڑھاپا تھا ہی نہیں، نہ بیماری نہ بڑھاپا،
سب اول من شاب ابراہیم، پہلے شخص جو بیمار ہوئے ابراہیم علیہ السلام تھے، ان کے سفید بال آیا، کہا یا اللہ یہ کیا ہے، ما ہذا، کیونکہ کسی کا سفید بال تھا ہی نہیں، چاہے کوئی 200 سال زندہ رہتا تھا کالے بال جوان، تو اللہ نے کہا ہذا وقار، یہ وقار ہے، عزت ہے، کہ اللہم زدنی وقارا، یا اللہ میرے وقار کو زیادہ فرما۔ تو میری اس تمہید کا مقصد تھا کہ اس کائنات میں جو حالات بنتے ہیں وہ بھی میرے اللہ کی قدرت اور طاقت کا اظہار ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں آزمائیں گے کبھی برے حالات کے ساتھ اور کبھی اچھے حالات کے ساتھ۔ اس وقت امت پر برے حالات ہیں، 57 ملک سارے، صرف فلسطین نہیں، صرف غزہ نہیں، پوری امت برے حالات کا شکار ہے، برے حکمران ہیں، نکمے حکمران ہیں، بزدل حکمران ہیں، موت سے ڈرتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا تھا یوشک الامم ان تداع علیکم کما تداع الآکلۃ الی قصعتہا، ایک دن آئے گا کہ امتیں تمہیں ایسے تقسیم کریں گی جیسے کھانا تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو کسی نے پوچھا اب من قلت نحن یوم دن یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم ان دنوں میں تھوڑے ہوں گے، آپ نے کہا لا بل انتم یوم دن کثیر، تم بہت زیادہ ہو گئے، ولکنکم غثاء، ان کا غثاء السیل، تم ایسے ہو گئے جیسے پانی کے اوپر جھاگ ہوتی ہے، جھاگ، اور جھاگ کی کوئی طاقت ہوتی ہے، حالانکہ پورے پانی کے اوپر چھائی ہوتی ہے، جب پانی طوفان بن کے چلتا ہے تو اوپر جھاگ ہی جھاگ ہوتی ہے، گھاس لکڑیاں سب کچھ، ان میں کوئی طاقت ہوتی ہے پانی کے سامنے، تم ایسے ہو گئے جیسے پانی کے اوپر جھاگ ہوتی ہے، جدھر پانی چاہے گا تمہیں اٹھا کے پھینک دے گا۔ وَلَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ وَلَيَنْزِعَنَّ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمُحَابَةَ مِنْكُمْ، اللہ دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکال دے گا، اللہ دشمن کے دلوں سے تمہارا روب نکال۔ خالد کا نام سن کر روم کانپ اٹھتا تھا، فارس کانپ اٹھتا تھا، خالد بن ولید کا نام ایک ہیبت بن گیا تھا، اور یہاں ہندوستان میں ملک مظفر رحمت اللہ علیہ شہید علاؤالدین خلجی کے سپہ سالار تھے، اور 5 دفعہ تاتاریوں کو شکست دی انہوں نے، اور 5ویں جنگ میں خود شہید ہوئے، تو کسی تاتاری کا گھوڑا پانی نہیں پیتا تھا، تو وہ کہتا تھا ملک مظفر کو دیکھ لیا ہے، اور بچہ سوتا نہیں تھا تاتاری کا، تو ماں اسے کہتی بلاؤں ملک مظفر کو، بلاؤں ملک مظفر کو۔ یہ تمہارے ہندوستان کی تاریخ بتا رہا ہوں آپ کو، صحابہ کی تاریخ نہیں بتا رہا، 400 سال پہلے کی تاریخ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ہیبت ڈالی تھی مسلمانوں کی، اللہ وہ روب تمہارا نکال دے گا، اور روب نکال کر ان کے دلوں سے تمہارا روب نکلے گا، اور تمہارے دلوں میں کیا پڑے گا، وَلَا يَخْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ، اللہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا۔ تو صحابہ نے پوچھا مل وہن یا رسول اللہ، یا رسول اللہ وہن کیا ہے، آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا سے پیار کرو گے اور موت سے ڈرو گے، موت کو برا سمجھو گے۔ تو پوری امت اس وقت مصیبتوں کا شکار ہے، سب سے بڑی مصیبت نکمے حکمران ہیں پورے 57 ملکوں کے، دنیا و کراہیت الموت، دنیا سے پیار کرو گے اور موت سے ڈرو گے، موت کو برا سمجھو گے۔ تو پوری امت اس وقت مصیبتوں کا شکار ہے، سب سے بڑی مصیبت نکمے حکمران ہیں پورے 57 ملکوں کے، اور کچھ 300 سال سے ذلت کی چکی میں پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، پس رہے ہیں، لیکن یہ حالات، میرے نبی نے فرمایا
میری امت پہ آخرت میں بڑا عذاب نہیں ہے، میری امت کا عذاب دنیا میں ہی ہو جائے گا۔ کہا یہ وہ کیا ہے؟ کہا وہ قتل ہے۔ ان کا قتل ہونا ان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جائے گا۔ جب جنگ احد میں شکست کی صورت بنی تو ابو سفیان نے نعرہ لگایا کہ اولو حبل، حبل کی حبل زندہ باد، اولو حبل جسے ہم کہتے ہیں حبل زندہ باد۔ تو اللہ کے نبی کو کہنے لگا، محمد ہے احد پہاڑ میں چھپے ہوئے تھے، عمر ہے، ابو بکر ہے، عمر ہے، علی ہے۔ تو آپ نے سب کو خاموش رہنے کا حکم دیا، تو سارے کوئی جواب نہیں دے رہے۔ تو وہ کہنے لگا آج ہم نے سب کو مٹا دیا۔ تو حضرت عمر چپ نہ رہ سکے، کہنے لگے تیرا بیڑا غرق کو، ہم سب زندہ ہیں، سب تیری باتیں سن رہے ہیں۔ کہنے لگا کل تمہاری جیت تھی، آج ہماری جیت ہے۔ کہا بالکل نہیں، آج بھی ہماری جیت ہے، ہمارے قتل ہوئے جنت میں گئے، تمہارے قتل ہوئے جہنم میں گئے۔ تو اجبن لامر المومن، مسلمان کے لیے بڑی حیران کن بات ہے، میرے نبی نے کہا ان اصابتہ السراء فشکر فلہ الجنہ، اس کو اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتا ہے تو یہ شکر ادا کرتا ہے تو اسے جنت ملتی ہے، وان اصابتہ الضراء اسے اللہ تعالیٰ مشکل میں ڈالتا ہے، مصیبت آتی ہے، فصبر یہ صبر کرتا ہے، فلہ الجنہ تو اسے جنت ملتی ہے۔ تو اس وقت امت پر جو حالات ہیں یہ صبر کے حالات چل رہے ہیں، اور جو ارض فلسطین ہے اللہ اسے ضائع نہیں کرے گا۔ صرف ارض فلسطین میں پہلی اللہ کی جو رحمت آئی کہ اللہ تعالیٰ نے پہلا گھر بنایا، اول بیت وضع للناس، فرشتوں کے ذریعے وہ بیت اللہ تھا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسرا گھر جو دنیا میں بنایا وہ مسجد اقصیٰ تھی، یہ بھی فرشتوں نے بنائی تھی۔ پھر 4000 نبیوں کے باپ اور میرے نبی کے باپ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فلسطین میں تشریف لائے، وہیں دفن ہوئے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام فلسطین میں تشریف لائے، حضرت یعقوب علیہ السلام فلسطین میں تشریف لائے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر فلسطین میں دوبارہ واپس آئے، حضرت داؤد علیہ السلام فلسطین میں آئے، حضرت سلیمان علیہ السلام فلسطین میں آئے، حضرت زکریا علیہ السلام فلسطین میں آئے، حضرت یحییٰ علیہ السلام فلسطین میں آئے، حضرت مریم علیہ السلام فلسطین میں پیدا ہوئیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں پیدا ہوئے۔ کتنا بڑا معجزہ جو اللہ نے ظاہر فرمایا انسانیت کا کہ بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کیا علیہ السلام فلسطین میں۔ اذ تمثل لہا بشرا سویا، جبریل آئے بڑے خوبصورت انسان کی شکل میں، قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اللہ کی پناہ مانگتی ہوں تجھ سے اگر تو متقی ہے۔ انما انا رسول ربک، مریم میں انسان نہیں ہوں، میں فرشتہ ہوں، تو میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ لے احب لک غلاما زکیا، اللہ تجھے بیٹا دینا چاہتا ہے۔ قالت انا یکون لی غلام، مجھے بیٹا وہ کیسے؟ ولم یمسسنی بشر، میری تو شادی نہیں ہوئی، ولم اکو بغیا، اور میں فاحشہ عورت نہیں۔ کہ شادی ہونے کے دو راستے ہیں، حلال راستہ نکاح ہے، حرام راستہ زنا ہے، ایک میرا ہوا نہیں، دوسرا میں کر نہیں سکتی تو کیسے ہوگا؟ قال کذالک قال ربک هو علی هین ولنجعله آیة للناس ورحمة منا وکان امرا مقضیا، مسئلہ کوئی نہیں، اللہ ابھی کر دے گا، اللہ ابھی کر دے گا۔ تو وہ آگے بڑھے تو مریم علیہ السلام پیچھے ہٹی، اور ڈرتے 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 دیوار کے ساتھ لگ گئے، اب آگے تو کوئی پیچھے جانے کی چیز نہیں تھی۔ تو جبریل کہنے لگے لا تخافی لا تخافی، ڈرو نہیں ڈرو نہیں ڈرو نہیں، اور ان کو یہاں سے پکڑا، یہاں سے جسم کو ہاتھ نہیں لگایا، کرتے کو یہاں سے پکڑا اور دور کر کے ایسے
پھونک ماری، یہاں پھونک ماری، ادھر پھونک ماری، ادھر 9 مہینے کا حمل پیٹ میں تیار ہو، فحملت ہو، اسی وقت حمل ہو گیا، فا فانتبتت به مکانا قصیا، پھر فا کا لفظ ہے، اسی وقت ایک دور جگہ پر گئیں، فا پھر فا ہے، اجاہ المخاض الى جذع النخلا، بھاگ کے ایک خشک کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگائی، اور عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تشریف لے آئے، آپ پیدا ہو گئے، قالت یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا، ہائے میں مر جاتی اور پھر میں بھلا دی جاتی اور پھر میرا بھولنا بھی بھلا دیا جاتا، قال لا تخافی ولا تحزنی وقری عینا، پہلے آ کر کہ وحزی الیک کے بجز نخلا تو ساقط علیہ کے رتبا جنیا، یہ کھجور کو ذرا ہلا، انہوں نے اس تنے کو ہلایا نا تو اوپر کوئی پتا نہیں تھا، ٹنڈ منڈ، تو تازہ کھجوریں گرنے لگیں سامنے، کہنے کہ مریم دیکھ اس پر نہ کوئی شاخ ہے نہ کوئی پتا ہے، اور اللہ تازہ کھجوریں دے رہا ہے، ایسے ہی تجھے بغیر شادی کے اللہ نے بیٹا دے دیا، فقلی وشربی وقری عینا، کھا پی آنکھیں ٹھنڈی کر اور بچوں کو لے جا گاؤں شہر میں، تو فیما ترین من البشر احدا، اور جب تک تجھے کوئی سامنے نظر آئے تو تم نے کہنا ہے انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، چپ کا روزہ بھی رکھتے تھے بنی اسرائیل کہ سارا دن خاموش رہنا ہے، بولنا نہیں ہے، فاتت بہ قومها تحمله، اب وہ بچے کو لے کر آئیں شہر میں، قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، ارے مریم یہ منہ کیا کالا کیا، ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا، نہ تیرا با یا اخت ہارون، تین طرح سے تانا دیا، یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، پہلے بھائی کا تانا دیا، تیرا بھائی تو بڑا نیک تھا تو نے کیا کیا، ما کان ابوک امرأ سوء، تیرا باپ تو بڑا نیک تھا یہ تو نے کیا کیا، وما کانت امک بغیا، تیری ماں تو بہت نیک تھی تو نے یہ کیا کیا، تین طرف سے تانے دیے، بھائی کی طرف سے، باپ کی طرف سے، ماں کی طرف سے، فاشارت الیہ، انہوں نے پہلے یوں کیا پھر یوں کیا، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، اس سے کیسے بات کریں یہ تو بچہ ہے، قال انی عبد اللہ، عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر شروع ہو گئی، اتنا بڑا معجزہ ارض فلسطین میں اللہ نے ظاہر فرمایا، اور ارض فلسطین سے ہی عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر اٹھایا، یہیں سے اوپر اٹھایا آسمانوں کی طرف، اور میرے نبی کا جو معراج ہوا وہ بھی ارض فلسطین سے ہوا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، بابرکت ذات جو مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گیا اپنے بندے کو، الذی بارکنا حولہ، اس خطے کو اللہ نے بابرکت فرمایا، کسی خطے کو بابرکت نہیں فرمایا، اس فلسطین کے خطے کو اللہ تعالیٰ نے بابرکت فرمایا، حضرت میمونہ نے پوچھا یا رسول اللہ ما القدس، یہ جو قدس ہے اس کی کوئی حقیقت تو بتلائیں، آپ نے کہا ارض المنشر والمحشر، یہ وہ زمین ہے جہاں پر حشر قائم ہوگا، یہ وہ زمین ہے جہاں پر حشر قائم ہوگا، اور جہاں یہ وہ زمین ہے، یہ تو اب میں اپنی طرف سے اگلی بات بتا رہا ہوں فلسطین کی، آخری جو مارکہ ہوگا دجال کا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا فلسطین میں ہو، تو لد کے مقام پر عیسیٰ علیہ السلام اور اس کا ان کا مقابلہ ہوگا، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ ایک معجزہ دے گا، ان کا سانس جسے بھی لگے گا جس کافر کو وہ مر جائے گا، پگھل جائے گا، اور آپ کا سانس کہاں تک جائے گا، میں تو سانس لیتا ہوں تو یہ مائک تک آ رہا ہے، آپ بھی لوگے تو یہیں تک آئے گا، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی جہاں تک نظر جائے گی وہاں تک ان کا سانس جائے گا، اور جس چیز کو لگے گا وہ مرتا جائے گا، تو اللہ اس سرزمین کو ضائع نہیں کرے گا، یہ ان میں تھوڑا آپ کے حوصلہ افزائی کے لیے، چونکہ ہر طرف قیامت کی باتیں ہو رہی ہیں، قیامت آ گئی، قیامت آ گئی، قیامت آ گئی، قیامت حالی دور ہے، اڈی نیڑے کوئی نہیں ہے،
ਹਾਲੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੇਰ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣੀ, ਅਮਲੀ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਆਮਤ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਹਵਾ ਚਲੇਗੀ ਜਿਸ ਸੇ ਸਾਰੇ ਅਹਿਲੇ ਈਮਾਨ ਮਰ ਜਾਏਗੀ, ਇੱਕ ਕਲਮਾ ਗੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੁਨੀਆ ਪੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬਚੇਗਾ, ਸਿਰਫ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਹੋਣਗੇ, ਇੱਕ ਵੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਕਹਿਣੇ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ। ਔਰ ਕਿਆਮਤ ਸੇ 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ, ਕਿਆਮਤ ਸੇ 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗੇ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਪਰ ਕਿਆਮਤ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ। ਯੋਮਾ ਤਲਹਲ ਕੁੱਲੂ ਮੁਰਦਤ ਅੰਮਾ ਅਰਦਤ, ਵੋ ਹੌਲਨਾਕੀ ਬਤਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਤਸ਼ਵੀ ਹੈ, ਵੋ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਐਸਾ ਹੋ ਰਹਾ ਹੋਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਾ ਤੋ ਕਾਫਿਰ ਕਾ ਵੀ ਹੋ ਵੋ ਮਾਸੂਮ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਾ ਵੀ ਹੋ ਤੋ ਵੋ ਮਾਸੂਮ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜੋ ਨਾਬਾਲਗ ਮਰਤੇ ਹੈ, ਵੋ ਜਿਸ ਮਜ਼ਹਬ ਕੇ ਵੀ ਹੈ, ਸਭ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਜਾਏਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਨ ਪਰ ਤੋ ਵੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਲਾਗੂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੇ ਪਾਸ ਚਲੇ ਜਾਤੇ ਹੈਂ। ਤੋ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਮੇਂ ਆਤਾ ਹੈ, ਜਿਤਨੇ ਅਹਿਲੇ ਈਮਾਨ ਕੇ ਬੱਚੇ ਬਾਲਗ ਹੋਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ, ਪੈਦਾ ਹੋਣੇ ਸੇ ਲੇਕਰ 15 ਸਾਲ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੱਕ ਜੋ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਸਭ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੇ ਪਾਸ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਨਸਲ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੇ ਪਾਸ, ਔਰ ਵੋ ਉਨਕੇ ਬਾਪ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਵੋ ਆਪਣੀ ਵਹਾਂ ਕੀ ਜੰਨਤ ਕੇ ਮਜ਼ੇ ਲੇਤੇ ਹੈਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਲੇਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਬਸ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਅਭੀ ਮਾਂ ਕਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤੇ ਥੇ, ਉਨਕਾ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੋ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਇੱਕ ਹੂਰ ਕੋ ਮੁਕਰਰ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕੋ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਸੁਭਾਨ, ਔਰ ਕਿਸੀ ਬੱਚੇ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋ ਡਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੋ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, 30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ, ਕਿਆਮਤ 30 ਔਰ 30 ਸੇ ਉੱਪਰ ਕੀ ਉਮਰ ਕੇ ਲੋਗੋਂ ਪਰ ਹੋਗੀ, ਔਰ ਉਹ ਜਾਨਵਰੋਂ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਗੇ, ਸੜਕੋਂ ਪਰ ਜ਼ਿਨਾ ਕਰੇਂਗੇ, ਔਰ ਹਰ ਇਨਸਾਨੀ ਜੋ ਅਖਲਾਕ ਹੈ ਉਨਸੇ ਵੋ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ, ਉਨਸੇ ਵੋ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ। ਯੇ ਉਮਤ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ। ਹਮਾਰਾ ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ, ਉਸਨੇ ਮੁਝੇ ਖਵਾਬ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿ ਮੈਨੇ ਦੇਖਾ ਕਿ ਗਜ਼ਾ ਕੇ ਜਿਤਨੇ ਸ਼ੁਹਦਾ ਕੇ ਬੱਚੇ ਹੈਂ ਵੋ ਆਸਮਾਨ ਪੇ ਤੈਰ ਰਹੇ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਹਰ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਕਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ। ਤੋ ਹਮੇ ਦੇਖਣੇ ਮੇਂ ਤੋ ਬੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਜ਼ਰ ਹੈ, ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ ਵੀ ਸਹੀ, ਲੇਕਿਨ ਹਮਾਰੀ ਤੋ ਮੌਜ ਹੈ, ਉਹ ਤੋ ਸਾਰੇ ਜੰਨਤ ਮੇਂ ਗਏ, ਜਿਤਨੇ ਬੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਵੋ ਵੀ ਜੰਨਤੀ, ਔਰਤਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਈ ਵੋ ਵੀ ਜੰਨਤੀ, ਮਰਦ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਵੋ ਵੀ ਜੰਨਤੀ, ਔਰ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਤੋ ਮੈਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਖਵਾਬ ਦੇਖ ਰਹਾ ਹੈ, ਰਾਵਿੰਡ ਕਾ ਪੜਾ ਹੋਇਆ ਆਲਿਮ ਹੈ, ਕਿ ਮੈਨੇ ਖਵਾਬ ਦੇਖਾ ਕਿ ਗਜ਼ਾ ਕੇ ਸ਼ੁਹਦਾ ਕੇ ਬੱਚੇ ਆਸਮਾਨ ਪਰ ਤੈਰ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਹਰ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਕਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਮੌਜ ਹੋ ਗਈ, ਹਮੇ ਦੇਖਣੇ ਮੇਂ ਮੌਤ ਨਜ਼ਰ ਆਤੀ ਹੈ, ਹਕੀਕਤ ਮੇਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਤਿਹ ਪਾਉਣਾ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾਕਾਮ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਿਕਸਤ ਖਾਣਾ। ਇਹ ਦੋ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਫਤਿਹ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਨਾਕਾਮੀ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਸ਼ਿਕਸਤ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਕਰਬਲਾ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇਂ ਸਭ ਸੇ ਮੁਕੱਦਸ ਖੂਨ ਬਹਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਭ ਸੇ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਖੂਨ ਬਹਾਇਆ ਗਿਆ, ਔਰ ਉਨ ਸਭ ਕੋ ਸ਼ਿਕਸਤ ਹੋ ਗਈ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਗਰਦਨੇ ਕਟਵਾ ਕੇ ਨੇਜ਼ੋਂ ਪੇ ਚੜ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਨਾਕਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਸ਼ਿਕਸਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਨਾਕਾਮੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਔਰ ਸ਼ਿਮਰ ਕਾ ਲਸ਼ਕਰ ਵੋ ਫਤਿਹ ਪਾਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਫਤਿਹ ਪਾਈ, ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ। ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਕੀ ਗਰਦਨ ਕੱਟ ਕੇ ਜਬ ਲਾਈ ਗਈ ਮੁਸੱਬ ਬਿਨ ਉਮੈਰ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ,
جیسے حضرت حسین علیہ السلام کی گردن کٹی ہوئی ابن زیاد کے سامنے رکھی گئی تو وہ ایسے منہ پہ چھڑیاں مار کر کہنے لگا، میں نے ایسا خوبصورت چہرہ آج تک نہیں دیکھا جو مرنے کے بعد بھی اتنا چمکتا. کٹی ہوئی ابن زیاد کے سامنے رکھی گئی تو وہ ایسے منہ پہ چھڑیاں مار کر کہنے لگا، میں نے ایسا خوبصورت چہرہ آج تک نہیں دیکھا جو مرنے کے بعد بھی اتنا چمکتا ہوا تر و تازہ ہو. تو حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر روتے ہوئے فرمایا کہ ظالم، یہ چھڑی یہاں سے ہٹا لے، میں نے ان ہونٹوں پہ اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہوا. تو کہنے لگا، تو بوڑھا ہو گیا ورنہ تیرا بھی سر اڑا دیتا میں. تو جب اللہ تعالیٰ انتقام لینے پر آئے اور ابن زیاد کو قتل کیا گیا اور اس کی کٹی ہوئی گردن آئی حضرت مصعب بن عمیر کے سامنے، تو ایک دم مجمع میں ہلچل مچی، جاءت جاءت، وہ آیا وہ آیا وہ آیا. کیا دیکھا؟ ایک چھوٹا سا سام، اتنا انتہائی تیز، وہ تیزی سے آیا اور اس کی ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر اس کی ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا، پھر اس کی ناک میں داخل ہوا، پھر اس کے منہ سے نکل کے پھر غائب ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر آواز آئی، جا وہ آیا وہ آیا وہ آیا. تو دیکھا وہ بھی سانپ پھر آ رہا ہے اور آ کر اس کی ناک میں داخل ہوا اور پھر نکلا نہیں، اندر ہی غائب ہو گیا. فتح پائی ابن زیاد نے لیکن ناکام ہو گیا. شکست کھائی امام حسین علیہ السلام اور ان کے 72 ساتھیوں نے، لیکن وہ کامیاب ہو گئے. جنگ سے پہلے آپ کو اونگ آ گئی تو آنکھ کھلی تو آپ ہنسنے لگے. حضرت زینب نے پوچھا، یہ کوئی ہنسنے کا موقع ہے؟ کیوں ہنسے ہو؟ کہا، خواب میں اللہ کے نبی ملے ہیں. کہہ رہا، بیٹا میں تمہیں لینے کے لیے آ چکا ہوں. تو دیکھنے میں شکست ہوئی ہے لیکن وہ کامیاب ہیں. عمر بن سعد کو فتح ہوئی ہے، وہ ناکام ہے. عمر بن سعد کی کٹی گردن بھی مختار کے سامنے رکھی گئی. اللہ تعالیٰ نے ایک کو زندہ نہیں چھوڑا، جتنے بھی قاتلین حسین تھے سب قتل ہوئے. حضرت عثمان کے قاتل سب طبعی موت نہیں مرے، سب ذلت کی موت مرے. تو بھائیو، یہ امتحان کی جگہ ہے. اللہ اپنے نبی کی امت کے گناہوں کو دھونے کے لیے ایسے حالات لاتا ہے. سب آپ نے فرمایا، جتنا مجھے ڈرایا گیا اتنا کسی کو نہیں ڈرایا گیا. تو میں بتا رہا تھا، ارض فلسطین یہ دوسری مسجد جو زمین پہ بنی 40 سال کے بعد، وہ مسجد اقصی ہے. 4000 نبیوں کے باپ اور میرے نبی کے دادا ابراہیم علیہ السلام اس سرزمین میں تشریف لائے، وہیں آرام فرما رہے ہیں. اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، یہ وہ نبی ہیں جن کا قرآن میں ذکر ہے. اس کے علاوہ بھی سینکڑوں نبی ہیں جن کے نام نہ تاریخ میں ہیں نہ قرآن میں ہیں، جو اس سرزمین کے اندر ہیں. یہ معاشر کی سرزمین ہے، یہ نبیوں کی سرزمین ہے. میرے نبی نے فرمایا، ارض المنشر والمحشر، یہ محشر کی سرزمین ہے، وہ دوبارہ زمین سے باہر نکلنے کی سرزمین ہے. اور پہلا بڑا معرکہ روم اور صحابہ کے درمیان ہوا تھا فلسطین میں، اجنادین کے مقام پر جو آج رملہ کہلاتا ہے، رملہ. رملہ کے قریب یہ روم کی تعداد 90,000 تھی اور صحابہ کی تعداد 30,000 تھی. اور خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ لشکر کے امیر تھے. اس وقت وہ عراق میں تھے. جب حضرت ابو بکر صدیق کو پتہ چلا کہ جو 18 دن کا تھا اور ایک راستہ تھا جس سے لوگ آتے جاتے تھے، وہ 2 مہینے کا تھا، تو حضرت خالد نے فرمایا، میں اس صحرا کو پار کروں گا. لوگوں نے کہا، ہم بھوک سے مر جائیں گے، پیاس سے مر جائیں گے. کہا، جس لشکر میں رافع ابن عمیرہ ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا.
آئے اس شاک گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا لے کر۔ آئے تھے کچھ لوگ جو اللہ کو راضی کر کے دوستی لگا کے دکھا گئے، کب اپنی آنکھوں سے ڈھونڈ چرا کے رخ زیبا، تمہیں نظر کوئی نہیں آئیں گے، مرد نظر آئیں گے، انسان کوئی نہیں نظر آئے گا، عورتیں نظر آئیں گی، انسان کوئی نہیں نظر آئے گا۔ تو فرمایا جس لشکر میں رافع ہو وہ لشکر ہلاک نہیں ہو سکتا۔ انہیں فرمایا ہمارے پاس پانی کا بڑا ذخیرہ ہے، ہم ہلاک نہیں ہوں گے، نہیں، ہمارے پاس رافع ہے۔ اور وہ شخص ہے کہ جو کہے گا اللہ کرے گا۔ اٹھارہ دن میں اس کو پار کیا اور ایک مقام پر آ کر پانی ختم ہو گیا، تین دن بغیر پانی کے گزارے۔ تو صحابہ نے کہا کہ اب ہم مرتے ہیں، طاقت نہیں ہے، کہا رافع کو بلاؤ۔ رافع کی آنکھیں خراب تھیں، فرمانے لگے رافع پانی چاہیے۔ کہنے لگے اچھا مجھے بتاؤ کہاں ہیں ہم، کیونکہ وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ فلاں جگہ۔ اب صحرا میں تو کوئی نشان منزل ہوتا ہی نہیں، تو کوئی انہوں نے جھاڑیاں بتائیں، کہنے لگے کچھ جھاڑیاں دیکھو ایک طرف کٹھی ہوں، کٹھی جھاڑیوں کا کوئی جھنڈ ہو مجھے بتاؤ ہے۔ انہوں نے کہا ہاں وہ نظر آ رہا ہے، کہ مجھے وہاں لے چلو۔ وہاں لے گئے، ایک جگہ اشارہ کیا، کہا یہاں سے زمین کھودو۔ زمین کھودی تو پانی کا چشمہ نکل کے باہر آ گیا۔ کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہ تھی، کبھی ہم بھی تم میں بھی راہ تھی، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ اللہ نے تو بے وفائی کی نہیں، ہم نے بے وفائی کی۔ اس کی مدد جو رکی ہوئی، یہ بھی اس کی مدد ہے۔ ہمارا شہید جنت میں جا رہا ہے، اگر زندہ ہے، زخمی ہے، بھوکا ہے، گناہ معاف ہو رہے ہیں، جہنم کی آگ سے ایک سوئی کا نکہ عام آدمی ویکھ ہی نہیں سکتا، دھاگا نہیں پا سکتا، جس دن کی نظر کمزور ہوئے اتنا چھوٹا ہوتا ہے۔ میرے نبی فرمایا، جبریل علیہ السلام نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ، سوئی کے نکے کے برابر اگر جہنم کی دیوار میں سوراخ ہو جائے تو اس میں سے جو آگ کی چنگاری نکلے گی پوری دنیا کو کوئلہ بنا دے گی۔ اس کے سامنے یہ تکلیف تو بڑی تھوڑی ہے، لیکن بات اصل یہ ہے کہ ہم نے اللہ سے دوستی چھوڑ دی۔ یہودیوں کو گالیاں بعد میں دو، پہلے اپنے ہم اپنے گریبان۔ تجھے کم فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کی چاک تو پہلے رفو کر لے۔ کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے، کتنے جھوٹے مقدمے ہیں، کتنی والدین کی نافرمانی ہے، کتنے گھریلو ناچاکیاں ہیں، کتنا سود چل رہا ہے، کتنا شراب کے ٹھیکے چل رہے ہیں، کتنے لوگ نمازیں چھوڑ چکے ہیں۔ صرف حکمرانوں کو میں کیا گلا دوں، آج ہم سارے اس حمام میں ننگے ہیں۔ تو یہ اللہ کی رحمت ہے، اگر کسی کو اللہ نے اس امت کو اگر دنیا میں وہ جھٹکے دیتا ہے۔ ہاں مجھے ایک آیت بھی یاد آ گئی، دونوں کو حال بتاتا ہوں۔ ایک ہے جنہوں نے اللہ کو نہیں مانا، تو اللہ کہتا ہے ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم العمل فسوف یعلمون۔ میرا محبوب کرن دے انہاں نوں موج میلہ، چار دیہڑے ہیں، انہاں نوں موج میلہ کرن دے انہاں نوں میرے کول آون دے، بول ویکھی میں کی کرنا۔ ٹھیک ہوگی، ہمارے بارے میں کیا کہا، ولنذیقنہم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون۔ میں تمہیں دنیا میں چھوٹے چھوٹے عذاب دوں گا، بڑا عذاب نہیں دوں گا آخرت کا۔ یہ غزہ کی جو تباہی ہے، یہ چھوٹا عذاب ہے، یہ چھوٹی تکلیف ہے۔ دون العذاب الاکبر،
فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ يَسْلَى النَّارَ الْكُبْرَى، اور عذاب اکبر نار کبرا جہنم ہے۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں چھوٹے چھوٹے عذاب دوں گا، بڑا عذاب نہیں دوں گا، تاکہ تم توبہ کر کے میری طرف آ جاؤ، اور جو مجھے نہیں مانتے انہوں نے چھٹی دے دی۔ جو بچہ اسکول میں پڑھتا ہے اسی کی حاضری ہوتی ہے، غیر حاضری ہوتی ہے۔ جو پڑھتا ہی نہیں تو اس کی کون حاضری لیتا ہے یا غیر حاضری لیتا ہے؟ اپنے بچہ کوئی غلطی کرے تو اس کو تنبیہ کی جاتی ہے، گلی کا بچہ کوئی کچھ کرے تو ہم نے کبھی دیکھا ہے کہ کیا کر رہا ہے؟ یہ امت میرے اللہ کی لاڈلی امت، اس وجہ سے نہیں کہ اسی کوئی بڑے حاجی پارسا ہیں، اپنے حبیب کی وجہ سے، اپنے محبوب کی وجہ سے یہ امت اللہ کی لاڈلی امت ہے۔ اللہ ہمیں بھی بندر خنزیر بنا سکتا ہے، ہمیں کیوں چھوڑا ہوا ہے؟ گنبد والے کے لیے درود پڑھو، جس کی دعائیں اور آنسو، ایک رات آپ رو رو کے کہہ رہے تھے یا اللہ ابراہیم نے کہا کہ ان تضربہم فإنہم عبادک وإن تغفر لہم فإنک انت العزیز الحکیم، یا اللہ تیری مرضی عذاب دے، تیری مرضی تو معاف کر۔ اور عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ وہ آیت میرے ذہن سے نکل گئی، اس کا بھی یہی مضمون ہے کہ یا اللہ تیری مرضی ان کو پکڑ، تیری مرضی ان کو چھوڑ، لیکن میں یہ کہتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں، امتی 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 امتی۔ تو جبریل آ گئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں؟ بولا اللہ نو نہیں پتا بھائی آپ کیوں رو رہے ہیں، سانو گل اپناونی آئی۔ تو فرمایا جبریل مجھے میری امت کا غم رلا رہا۔ تو جبریل پھر واپس گئے، پھر آئے، یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں خوش کر دیں۔ تو بھائیو، اس وقت کرنے کا کام گالیاں دینا نہیں ہے کافروں کو، اس وقت کرنے کا کام ہے ہم توبہ کریں، ہر اس بڑے گناہ سے توبہ کریں جس سے اللہ نے روکا ہے، اللہ کے نبی نے روکا ہے۔ جو کبیرہ گناہ ہیں، کوئی ہزاروں نہیں ہیں، چند ہیں، چند ہیں کبیرہ گناہ، ان سے توبہ کریں، نماز کی پابندی کریں، اور اپنی زندگی میں سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، کسی پر الزام نہ لگائیں، کسی پر جھوٹے مقدمے نہ کریں، یا اپنی انگلیاں آپس سے لڑائیاں ہوں گی نا، اپنی انگل توڑ کے تو ڈاکٹر کو بنوا کے سرٹیفکیٹ جھوٹے مقدمے دائر کر دیتے ہیں۔ بھائی ایک اللہ کی بارگاہ میں بھی جانا ہے جہاں یہ سب کچھ پیش ہوگا۔ تو ہمیں آخرت کو سامنے رکھ کے اگر ہم دیکھیں تو امت محمد کامیاب ہے ہر حال میں۔ ایمان پہ مرنا شرط ہے، ایمان پہ مر جاوے، کوئی جی چگل نہ بچ جاوے کہ ایمان کھس جاوے، ایمان پہ مر جاوے۔ تو پھر انشاءاللہ رحمت ہی رحمت ہے، کرم، کیونکہ اللہ کہتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ۔ ایک گل میری سن لو، میں شرک معاف نہیں کرتا۔ قرآن دی سب تو غصے والی آیت، جس سے چلا پورے قرآن، جس سے چلا سب تو زیادہ غصے چ بولے آئے، وہ ہے وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا۔ یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی کو اپنا بیٹا بنا لیا ہے، اتنی فضول بات کرتے ہو، پتہ ہے تمہاری اس بات کا کیا اثر ہوتا ہے؟ تقاد السماوات یتفطرن منہ، آسمان پرزے پرزے ہونے لگتا ہے، وتنشق الارض، اور زمین پھٹنے لگتی ہے، وتخر الجبال حدا، اور پہاڑ ریت بننے لگتے ہیں، ان دعوا للرحمن ولدا، جب لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا بیٹا ہے۔ وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، اور اس ذات کی شان ہی نہیں
کہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے. اس آیت میں اللہ پورے قرآن میں سب سے زیادہ غصے میں ہے. اس کو اغضب آیت فی القرآن کہتے ہیں, قرآن کی سب سے غصے والی آیت ہے. تو اللہ نے کہا اے تو میں معاف کرنا نہیں, باقی لو اتیتنی لا تشرک بی شیئا یا عبدی لو جیتنی بقراب الارض خطایا ثم لا تشرک بی شیئا لا اتیتک بہا مغفرہ. میرا بندہ تو میرے پاس اتنے گناہ لے کر آ کے پوری دھرتی بھری ہوئی ہو تیرے گناہوں سے, لیکن تو شرک سے پاک ہو تو جتنے تیرے گناہ ہیں اتنی تیری نیکیاں دے دوں, اتنی تجھے نیکیاں دے دوں. تو بھائی ہم توبہ کریں, استغفار کریں, آپس میں صلح کریں. کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح صفائی کر لو, اور کسی کا حق مارا ہوا ہے تو اس کو دے دو. کوئی غلط جھوٹے قسم کے الزامات لگائے ہیں, مختصر بات ہے دو نفل پڑھ کے توبہ کر لو. انشاءاللہ اللہ کی مدد, اللہ ہر حال میں اس امت کا مددگار ہے. دکھ دے رہا ہے تو بھی مددگار ہے, سکھ دے رہا ہے تو بھی مددگار ہے. میں نے تو اپنے بیٹے کی تکلیف میں محسوس کیا, جوان بیٹے کا غم کوئی آسان نہیں ہے, جوان بیٹی کی میت کو اٹھانا اور قبر میں اتارنا. لیکن مجھے اس میں بھی اللہ کی رحمت نظر آئی, اور میں اس پر اتنا شکر کرتا ہوں کہ اللہ شکر ہے شکر ہے. تو ہر حال میں اللہ کی ہم پر رحمت ہے. کس کی طفیل؟ میرے آپ کے عملوں کی طفیل نہیں, وہ کملی والے کی طفیل, وہ محمد و احمد وہ ماہی و حد. اور میں اس پر اتنا شکر کرتا ہوں کہ اللہ شکر ہے شکر ہے. تو ہر حال میں اللہ کی ہم پر رحمت ہے. کس کی طفیل؟ میرے آپ کے عملوں کی طفیل نہیں, وہ کملی والے کی طفیل, وہ محمد و احمد وہ ماہی و حاشر وہ عاقب اور فاتح اور خاتم وہ طٰہٰ و یاسین وہ اول و آخر, اس کی طفیل ہے. اس کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ, اور اللہ کی بارگاہ میں جب کبھی کوئی خطا ہو دو نفل پڑھ کے معافی مانگو, اللہ معاف کر دے گا. نیت کرتے ہو سارے؟ توبہ کی نیت کرتے ہو؟ تو کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. میرے رب کی قسم جس نے دل سے کہا ہے اس کے سب معاف ہو. سر دیکھو اللہ تعالیٰ, اس میں کوئی شک نہیں, حقوق العباد کی جو عدالت ہے بڑی سخت ہے, اس میں اللہ کہے گا تو کل معافی مانگ پھر میں بھی معاف کروں گا. لیکن اللہ پابند نہیں ہے کہ حقوق العباد معاف نہیں کرے گا. اللہ جس کے چاہے معاف کر دے, یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ حقوق العباد معاف نہیں کرے گا. وہ کہتا ہے یغفر لمن یشاء, شرک معاف نہیں کروں گا, باقی جسے چاہوں معاف کر لوں. قرآن کی آیت تو سنو کہ میں شرک معاف نہیں کروں گا, باقی جسے چاہوں معاف کر دوں. تو اللہ کی رحمت کو پابند نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ نے ایک جگہ پابند کی اپنی رحمت, میں شرک معاف نہیں کروں گا. اس کے بعد یہ نہیں کہنا چاہیے اللہ حقوق العباد معاف نہیں کرے گا. ہاں بھائی حقوق العباد کی عدالت بڑی سخت ہے, یہ ٹھیک ہے, لیکن اللہ جس کو چاہے معاف کر دے. بخاری شریف کی روایت ہے, ایک آدمی نے 99 قتل کیے تھے, ان خیال آیا میں توبہ کراں. وہ کسی صوفی صاحب کو چلا گیا کہ حضرت جی میں 99 قتل کیتے, کوئی میری معافی ہو سکے؟ توبہ توبہ, تیری معافی کتھوں ہو سکتی؟ اس نے کہا مڑا 99 چنگا نہیں لگتا, 100 پورے کراں, چل توں بھی جا. اس کو بھی قتل کر دیا. پھر اس کو خیال آیا میں معافی مانگوں, تو عالم کے پاس گیا. علم باج کرے فقیری, کافر مرے دیوانہ ہو. وہ ایک عالم کے پاس گیا, حضرت میں نے 100 قتل کیے ہیں, میری توبہ ہے؟ کہا بالکل ہے, توبہ کو کون روک سکتا ہے. لیکن صحبت بدلنی پڑے گی. جو تبلیغ میں کہتے ہیں نا چلا لگاؤ, یہ صحبت بدلنے کے لیے, صحبت بدلنی پڑے گی. چلا لگاؤ آج کی زبان میں, چلا لگاؤ, یا چلو 3 دن ہر مہینے لگاؤ. کہا تو یہ بستی چھوڑ دے, او نیک لوگوں کا شہر ہے, وہاں جا کے بس جا, تیری توبہ پکی ہو جائے گی.
معاف ہو جائے گا. انہوں نے کہا جی میں تیار. وہ آنا اپنا گھر چھوڑا اور چل پڑا, راستے میں موت آ گئی. علی تھوڑا جا گیا ہے دھڑام ڈٹھا, جب اسے دیکھا مجھے موت آ رہی تو اس نے جمپ لگایا. تو جمپ لگایا تو وہ اس طرح گرا, اس طرح دونوں ہاتھ آگے تھے اور پورا بدن آگے کی طرف. اللہ نو ادا پسند آ گئی یا کی پسند ہے اللہ نو پتہ. اللہ تعالیٰ نے جنت کا فرشتہ بھی بھیج دیا, دوزخ کا بھی بھیج دیا, بھلا اللہ نو نہیں پتہ میں کی فیصلہ کرنا ہے, لیکن ہمیں سنانے کے لیے یہ سارا کچھ اللہ نے کیا. جنت کے فرشتے کہنے لگے ساڑا مہمان ہے توبہ کر گیا. دوزخ کے فرشتے کہنے لگے حالی اتنے اپڑیا نہیں جتنے جا کے توبہ پکی ہونی ہے, اصل ساڑا قیدی ہے اساں ہاتھ کڑی پاونی ہے. وہ آخر اسی پھولوں کے ہار پاونے نہیں, میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. انہوں فرشتوں کا جھگڑا ہو گیا, اللہ نے تیسرا فرشتہ بھیجا, جا کے ان میں فیصلہ کرو, جائیں اس کی لاش پڑی ہے ادھر بھی فاصلہ ناپو ادھر بھی فاصلہ ناپو, اگر نیک لوگوں کی بستی کے قریب ہے تو جنت والے لے جاؤ, اور اگر وہ گھر کے قریب ہے تو دوزخ والے لے جاؤ. اور حقیقت میں وہ گھر کے قریب تھا, نیک لوگوں کی بستی سے دور تھا. اور دھرتی رب دی اللہ نے ایس پاس والی زمین نو آخیا نیڑے ہو جا سکڑ جا, وہ سکڑ گئی. ادھر والی زمین سے کہا پھیل جا, وہ ایسے پھیل گئی. جب انہوں نے پیمائش کی تو ادھر قریب ہو گیا, گھر سے دور ہو گیا, اللہ نے آ کے جنت دے دی. جس کو چاہے معاف کر. اللہ کی رحمت کو پابند نہیں کرنا چاہیے. اللہ حقوق العباد معاف نہیں کرے گا, ایسا مت کہو. ہاں حقوق العباد کی عدالت بہت سخت ہے, اس میں کوئی شک نہیں. تو بھائیو کسی کا حق لے کے نہ مرو. تمہارا حق کسی پر ہے تو تمہیں مل جائے گا آخرت. تو سارے بھائیوں نے نیت کر لی نا پکی توبہ.